बेचना ये जायज नहीं, वो माल ही नहीं। शराब मोमिन के लिए माल नहीं। शराब अगर कोई कहता है कि मैं शराब रेहन में रखता हूं, इतने मटके, तुम मुझे इतना पैसा दे दो, तो शरीयत कहेगी हराम है, ये माल ही नहीं है मोमिन का। मोमिन ना शराब रख सकता है, ना बेच सकता है, ना खरीद सकता है। माल की हैसियत शराब की मोमिन के लिहाज से नहीं, काफिर का माल हो सकता है, मोमिन का माल नहीं हो सकता। ऐसे ही जिस वक्त हराम हालते इहराम में हरम का शिकार किया जाए तो वो भी चूंकि नाजायज है, तो वो भी मोमिन का माल नहीं है। तो जो चीज रेन में रखी जाए उसके लिए शर्त है, एक तो वो ऐसी हो कि बेची जा सके, दूसरी शर्त यह है कि वो माल हो। अगर माल नहीं होगी तो फिर उसको रेहन में रखकर उस पर कर्जा नहीं लिया जा सकता। रेहन के लिहाज से तीसरे नंबर पर मरहून में यह शर्त है कि वो चीज माले मुतकव्वम हो। माले मुतकव्वम ये इसी का एक हिस्सा है कि उसकी कीमत लगाई जा सकती हो। जिस तरह के अगर मिसाल के तौर पर खिंजीर है तो वो मुसलमानों के लिए माले मुतकव्वम नहीं है, उसको रेहन में नहीं रखा जा सकेगा। और कोई चीज हो हलाल, उसको रेहन में रखा जा सकेगा। तो माले मुतकव्वम ये तीसरी शर्त है। चौथे नंबर पर कि जिस चीज को रेहन में रखना है वो चीज मालूम हो। अगर मालूम नहीं होगी तो उसके रेहन में रखा नहीं जा सकता। मजहूल होने की सूरत में चूंकि झगड़ा पड़ सकता है। मिसाल के तौर पर वो कहता है मैं तेरे पास सोना रेहन रखता हूं, तू मुझे 1 लाख रुपया दे दे। तो अब मालूम नहीं है, मजहूल है। क्यों? सोना रत्ती भी हो सकता है, सोना तोला भी हो सकता है, सोना 10 तोले भी हो सकता है, सोना 20 तोले भी हो सकता है। तो ये बोलना लाजिम है साथ कि कितना सोना। अगर मालूम होगी, अब पहली सारी शिक्के पाई गई कि चीज ऐसी है जो बिक सकती है, जो माल भी है, जो मुतकव्वम भी है, मगर साथ बयान नहीं हो रहा कि वो है कितनी। क्योंकि इस्लाम ये चाहता है कि कोई मामला ऐसा भी ना हो कि जिसमें कल झगड़ा पड़ सकता हो। तो सारी चीजें पहले तय होनी चाहिए कि कितना सोना मैं तेरे पास रेहन रखूंगा और इतना कर्जा लूंगा। लिहाजा अगर वो मरहूना चीज मालूम नहीं है तो फिर भी उसको रेहन में रखना जायज नहीं है। अगर मरहूना चीज मालूम होगी, ये चौथी शर्त है उस मरहून के अंदर, तो फिर उसको रेहन में रखकर कर्जा वसूल किया जा सकता है। 5वें नंबर पर यह है कि वो राहिन की अपनी ममलूक हो, यानी जो बंदा कर्ज वसूल करना चाहता वो चीज उसके अपने मिल्क में हो। ऐसा नहीं हो सकता कि भाई की चीज हो उठा के दे आए कि ये रखो मैं तुझे पैसे दूंगा, तो इसकी अपने मिल्क में नहीं, इसको रहने रखा जा सकता। बाप की चीज हो उठा के किसी के पास रखा कि ये तुम पास रखो, इतने पैसे मुझे दे दो, जब मैं वापस करूंगा तो ये चीज वापस ले लूंगा। शरीयत कहती है रहन रखना ये नाजायज है, क्योंकि रहन अपनी चीज रखो जो अपने मिल्क में हो। ऐसा भी नहीं हो सकता किसी की चीज उधारी पास थी या किराए पर ली हुई थी, आगे जाकर रेहन पे दे आया, तो ये जायज नहीं है। 5वीं शर्त ये है मरहून चीज के अंदर कि जिस चीज को रेहन रखना है और कर्ज वसूल करना है वो इस बंदे के अपने मिल्क में हो और फिर जाके रखे तो उसका जवाज होगा, वरना उसका जवाज नहीं होगा। 6ठे नंबर पर वो चीज बिल्कुल फारिग हो, जो पहली 5 शर्तें पाई गई उसमें, और फिर वो फारिग भी हो, तो फिर जाकर उसको रेहन में रखा जा सकता है। मिसाल के तौर पर खजूर का दरख्त किसी के पास रेहन रखना चाहता है और उस पर खजूरें इसकी हैं, कहता सिर्फ दरख्त जो है वो तुम्हारा है और खजूरें मेरी हैं। अब चूंकि वो आपस में मुत्तसिल है, खजूरें और खजूर की टहनियां, शाखें, आपस में खजूर का तना, तो ये अब चूंकि जुदा नहीं, उसके अपने मिल्क से इसको जुदा करके दे नहीं सकता। इस वास्ते फारिग होनी चाहिए चीज। फारिग हो तो फिर वो रेहन में रखी जा सकती है, वरना नहीं रखी जा सकती। गंदम खुद काश्त की हुई है, कहता गंदम तो मेरी है, जमीन तुम्हें रेहन में रख दे रहा हूं, तो ये जायज नहीं है, क्योंकि वो जमीन फारिग नहीं है। गंदम अपनी काट ले या फिर गंदम समेत उसके पास रेहन में रख दे, तो इस सूरत हाल में रेहन रखा जा सकेगा। तो ये 6ठी शर्त है मरहून चीज के अंदर कि वो रेहन में रखी जाए जो फारिग हो, इसके मिल्क से मिल्क किसी का हो, मगर इसकी किसी दूसरी ममलूका चीज से वो चीज मुत्तसिल ना हो, जुदा हो, तो फिर उसको उस मुर्तहिन के पास रेहन में रखा जा सकता है। 7वें नंबर पर वो ये है कि उसके अंदर इम्तियाज मौजूद हो, वो गैर मुमय्यज ना हो। अब
اب دیکھیں ایک کام ہے چھوٹا سا، آج کا بندہ کہتا ہے رہن چیز رکھنی ہے میری مرضی ہے اگلے کی مرضی ہے، اور ادھر شریعت کی مرضی پوچھتے ہی نہیں ہے کہ جس نے اتنے ضابطے معین کر رکھے ہیں فرمایا وہ متمیز ہو، اگر متمیز چیز نہیں ہوگی تو اس کو رہن میں نہیں رکھا جا سکتا۔ مثال کے طور پر کہتا ہے آدھا گھر تجھے رہن میں دیتا ہوں، لیکن یہ تقسیم نہیں کرتا کہ یہ آدھا اس طرف والا یا اس طرف والا، تو وہ رہن نہیں ہو سکے گا۔ رہن تب ہو سکے گا کہ جس وقت اس آدھے کو وہ ممتاز کر کے کہتا ہے کہ یہ آدھا رہن میں رکھ رہا ہوں اور اس پر تم مجھے اتنے پیسے دے دو۔ تو یہ وہ شرائط ہے اختصار کے ساتھ، آگے ہر ایک میں بڑی تفصیلات ہیں گھنٹوں کی، اختصار کے ساتھ کہ یہ ایک بندہ قرض لینا چاہتا تھا کوئی چیز رین میں رکھ کے، تو رین جس چیز کو رکھنا چاہتا ہے اس چیز میں شرطیں کیا ہونی چاہیے، اگر یہ شرائط موجود ہوں گی تو پھر اس کو مرہون کیا جا سکتا ہے، اس چیز کو رہن رکھا جا سکتا ہے، ورنہ شریعت مطہرہ اس کے رہن رکھنے کی اجازت نہیں دے گی۔ جب کوئی بندہ رہن کا یہ عمل کرنا چاہتا ہے تو یہ مکمل کیسے ہوگا؟ اس کی تکمیل جو ہے وہ ایجاب و قبول کے ساتھ اور قبضے کے ساتھ ہوگی۔ جس طرح ہوتا ہے نا عقد نکاح ہوتا ہے، اس میں ایجاب و قبول ہوتا ہے، بیع و شراء میں ایجاب و قبول ہوتا ہے، تو ایسے رہن میں یہ جس وقت کہے گا کہ مجھے اتنا قرض دو اور یہ چیز تمہارے پاس رکھتا ہوں، اور وہ کہتا ہے ہاں ٹھیک ہے میں اس کو قبول کرتا ہوں، تو یہاں تک پہنچنے میں عقد پورا نہیں ہوا۔ یہاں ایک اور شرط بھی ہے، وہ ہے قبض، کہ وہ چیز جس کو دے کے قرضہ لینا چاہتا ہے جب تک اگلے کے قبضے میں نہیں آئے گی اس وقت تک رہن کا حکم لاگو نہیں ہوگا۔ جب تک اس قرض دینے والے کے قبضے میں وہ چیز آ جائے گی تو اب کہا جائے گا کہ رہن کا عمل شریعت مطہرہ کی روشنی میں مکمل ہو گیا ہے۔ خالق کائنات جل جلالہ نے انسان کے لیے جو دنیا کی زندگی رکھی اور اس کو آخرت کی کھیتی قرار دیا، یہی سارا امتحان ہے بندے کا۔ ایک وہ بگھوڑا ہے جو کافر ہے جس کا ملت اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، وہ اس کلاس کا اسٹوڈنٹ ہی نہیں، وہ جدھر بھاگتا ہے بھاگتا پھرے، اس کے تقاضا اس سے ہے کہ وہ پہلے کلمہ پڑھے، اب کلمہ ہی نہیں تو وہ جہنمی ہے۔ مومن نے کلمہ پڑھ کے اس کلاس میں داخلہ لے لیا ہے، اب یہ اسٹوڈنٹ ہے۔ یہ اپنے آپ کو اس بگھوڑے کی طرح نہ سمجھے کہ وہ جو کچھ کرتے پھرتے ان کو کوئی پکڑ نہیں تو ہمیں کیوں پکڑ ہے، نہیں، وہ تو جہنم کا ایندھن ہے اور تمہارے لیے رب نے جنت بنائی ہے۔ اس واسطے تمہیں یہ ضابطہ دیا ہے کہ جو کام کرنا ہے تم نے اپنی مرضی سے نہیں کرنا، اپنے خالق کی مرضی سے کرنا ہے، شریعت سے پوچھنا ہے، اور اس سے پوچھ کے جو دنیا بھی کرو گے رب ذوالجلال دنیا کو بھی دین کا رنگ عطا فرما دے گا۔ اب یہاں پر اس کے بعد یہ صورتحال ہے کہ جو چیز رہن میں رکھ دی اب اس کے کچھ اخراجات ہیں، وہ کون برداشت کرے گا؟ مثال کے طور پر وہ بھینس ہے دودھ نہیں دیتی، دودھ دیتی ہوتی تو دودھ اور خرچے کا آپس میں موازنہ ہو جاتا۔ کوئی جانور ہے، کوئی چیز ایسی جس کی حفاظت کی بھی بڑی ضرورت ہے، اس پر اخراجات بھی ہوتے ہیں، تو اس سلسلہ میں شریعت مطہرہ کا ضابطہ یہ ہے کہ اس پر اخراجات اس چیز پر دو طرح کے ہوں گے، ایک اس کی دائمی بقا کے لیے، دوسرے اس کی عارضی بقا کے لیے۔ عارضی بقا ہے کہ اس کو محفوظ جگہ پہ رکھنا، اس کو چور اٹھا کے نہ لے جائے، اس کی راکھی کے لیے کوئی چیز رکھنا، اس کی حفاظت کے لیے کوئی نوکر رکھنا کہ جو اس کی حفاظت کرے، اور دوسرا ہے اس کی بقا کے لیے، مثال کے طور پر وہ جانور ہے تو اس کے چارے کا بندوبست، اس کے پانی کے لیے، اس کی زندگی گزارنے کے جو اخراجات ہیں وہ سارے، تو شریعت مطہرہ میں اس کا فیصلہ یہ ہے چونکہ وہ چیز اصل میں مالک کی ہے جس نے قرض لیا ہوا ہے، تو اس کے حیات بچانے کے جتنے بھی اخراجات ہیں وہ سارے مالک پر ہوں گے۔ چیز اس کے پاس رہے گی، مرتہن کے پاس، اس کا حق ہے یہ واپس نہیں کرے گا جب تک کہ وہ قرضہ واپس نہیں کرتا۔ اگر وہ مانگتا رہے، جو کچھ کرتا رہے، منتیں سماجتے کرتا رہے کہ میری چیز ہے، میرا ٹریکٹر ہے جو تیرے پاس میں نے رین رکھا ہوا، ایک دن مجھے دے دے، میں اپنی جو ہے وہ زمین اس میں ہل چلا لوں، تو شریعت کے مطابق اس انسان پر جس نے قرضہ دیا ہوا ہے وہ مالک کو ٹریکٹر دینا لازم نہیں ہے، مرضی ہے دے، مرضی ہے نہ دے، کیونکہ رہن کا تقاضا یہ ہے کہ جب تک اس کو حق نہیں ملے گا یہ اس چیز کو روک سکتا ہے، اور وہ مالک قرض دیے بغیر اس سے اس چیز کا حتمی مطالبہ نہیں کر سکتا۔
ایسے ہی اس انداز میں کہ یہ ادھر جو جس نے قرضہ لیا ہوا ہے اس نے یہ چیز ٹریکٹر مثال کے طور پر رین میں رکھا ہوا ہے، تو اب اس کے لیے یہ جائز نہیں کہے کہ میں اس کو استعمال کرتا ہوں، اس کی مرضی نہیں، پھر بھی میں ہل چلاتا ہوں اس سے، یا اس کے پیچھے ٹرالی ڈالتا ہوں اور سامان لوڈ کر کے لے جاتا ہوں. نہیں، شریعت نے اس کو استعمال کرنے سے روک دیا کہ تم خود استعمال نہیں کر سکتے اس سے پوچھے بغیر، اور اس کو بھی یہ اجازت نہیں کہ تجھ سے پوچھے بغیر اپنا ٹریکٹر اپنے گھر میں لے جائے. مرہون چیز جو ہے وہ اس مرتہن کے پاس رہے گی، اپنے طور پر اس کو استعمال نہیں کر سکتا. اس کا حق صرف اس کو روکنے کا ہے، اس کو روک کے رکھے اور مالک کی طرف نہ جانے دے جب تک کہ اپنا قرض واپس نہیں لے لیتا. اور ادھر سے مالک جو ہے اس نے جو دستبردار ہوا ہے تو اپنی چیز کے اس حق سے